نحمده ونصلي ونسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم وأن سعيه سوف يرى صدق الله مولانا العظيم محترم خواتین و حضرات آج میرا موضوع سخن ہے وکی لیکس اور فیکٹس ریلیز. سب سے پہلے یہ سمجھیں کہ وکی لیکس ہے کیا. دراصل یہ دو آدمیوں نے آپس میں رازداری سے خفیہ بات چیت کی ہے اور ان میں سے ایک نے وہ لکھ کر اپنی حکومت کو کیبل کر دی اور جولین اسانج جو وکی لیکس کا فاؤنڈر ہے اس نے اس راز کو فائنڈ آؤٹ کر کے انٹرنیٹ پہ جاری کر دیا. آج وکی لیکس نے بڑے بڑے لیڈروں کی نیند حرام کر دی ہے اور وہ پچھتا رہے ہیں کہ کاش وہ ایسی بات نہ کہتے. قابل احترام سامعین, کسی ملزم کا راز یا اس کا جرم فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے تین درجے ہیں, تین مراحل ہیں. نمبر ایک, بائی رائٹنگ. اگر ملزم کے سامنے ایک تحریری رپورٹ رکھ دی جائے جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس نے یہ بات کہی ہے یا اس نے یہ جرم کیا ہے, تو وہ اس تحریر کا انکار کر سکتا ہے کہ یہ کسی نے جھوٹ لکھا ہے, میں نے یہ بات نہیں کی ہے. جس طرح آج وکی لیکس کی بعض باتوں کا انکار کیا جا رہا ہے. نمبر دو, بائی وٹنس. اگر ملزم کے سامنے گواہ پیش کر دیا جائے کہ تم نے اس کے سامنے یہ بات کہی ہے, تو وہ اس کا بھی انکار کر سکتا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے, میں نے یہ بات نہیں کہی. نمبر تین, ویژوئل فلم. اگر ملزم کے سامنے سی سی ٹی وی کی فلم جاری کر دی جائے جس میں وہ یہ بات کہتا ہوا خود دکھائی دے, اب وہ انکار نہیں کر سکتا بلکہ اس کا سر ندامت سے جھک جائے گا. ابھی تو وکی لیکس کی صرف تحریر سامنے آئی ہے, صرف ریٹن ورژن, اس کا پہلا مرحلہ سامنے آیا ہے, تو لیڈروں کی نیند حرام ہو گئی ہے. پھر جب گواہ سامنے آ کر گواہی دے گا اور ویڈیو فلم چلا دی جائے گی, تو پھر ان لیڈروں کا کیا حشر ہوگا. محترم خواتین و حضرات, اب ان لیڈروں سے ہٹ کر آئیے ہم اپنے گریبان میں منہ ڈال کے دیکھتے ہیں. کیا ہم نے کبھی سوچا کہ جب ہم اپنی فرنٹ روم میں بیٹھ کر کسی کی غیبت کرتے ہیں یا کوئی غلط کام کرتے ہیں, تو فرشتے ہمارا نامہ اعمال میں اس حرکت اور اس گفتگو کو لکھ رہے ہوتے ہیں. ہمارے ہاتھ اور ہمارے پاؤں اس کے گواہ بن رہے ہوتے ہیں, اور یہ دیواریں اس کی ویڈیو فلم بنا رہی ہوتی ہیں, اور قیامت کے دن حجت قائم کرنے کے لیے یہ تینوں گواہ پیش کیے جائیں گے تاکہ کوئی اعتراض نہ کر سکے. وہ تینوں گواہ کون ہوں گے؟ نمبر ایک, قیامت کے دن سب سے پہلے ہمارے نامہ اعمال کی تحریر پیش کی جائے گی اور اسے کہا جائے گا, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 14, اقرا کتابک
کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا, اپنا نامہ اعمال پڑھ لے, آج کے دن اپنا حساب کرنے کے لیے تو خود ہی کافی ہے. قیامت کے دن کوئی شخص نابینا اور ان پڑھ نہیں ہوگا. اس دن اللہ تعالیٰ ہر شخص کو پڑھا لکھا پیدا کرے گا اور ہر شخص اپنا اعمال نامہ خود پڑھے گا. نمبر دو, اور اگر وہ اعمال نامے کا انکار کر دے, جیسا کہ قیامت کے دن مشرکین کہیں گے, سورہ انعام آیت نمبر 23, واللہ ربنا ما کنا مشرکین, مشرکین اس دن قسم اٹھا کر کہیں گے کہ ہم تو مشرک نہیں تھے. تو جب مشرکین قسمیں کھا کر کہیں گے کہ وہ مشرک نہیں تھے, تو ان کی اس واضح غلط بیانی کے بعد اللہ تعالیٰ ان کی زبانوں کو سیل کر دے گا اور ان سے بولنے کی قوت سلب کر کے ان کے ہاتھوں اور پاؤں کو دے دے گا اور فرمائے گا, سورہ یاسین آیت نمبر 65, الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم, آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے, آج ہم سے ان کے ہاتھ باتیں کریں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے. نمبر تین, اور اگر وہ شخص ان گواہوں کو بھی مسترد کر دے, تو اللہ تعالیٰ ان دیواروں کو حکم دے گا اور یہ ویڈیو فلم چلا دیں گی اور وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ زلزال آیت نمبر 7 اور 8, فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى, جس انسان نے ذرہ بھر بھی نیکی کی ہوگی وہ بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا, اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا. اور دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ النبا آیت نمبر 40, يَوْمَ يَنظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ, اس دن ہر شخص اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا کہ اس کے ہاتھوں نے آگے کیا بھیجا ہے. اور صرف یہی نہیں کہ وہ انسان خود دیکھ لے گا, بلکہ سارے میدان حشر والے دیکھ لیں گے کہ یہ شخص دنیا کے اندر کیا کرتا رہا تھا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ نجم آیت نمبر 40, وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى, اور بے شک ہر انسان کی کارکردگی سب کو دکھا دی جائے گی. آج سے چند سو سال پہلے جب مفسرین یہ آیات پڑھتے تھے کہ ہاتھ گواہیاں دیں گے اور انسان کے اعمال سب کو دکھا دیے جائیں گے, تو اس کی کوئی عقلی توجیہ, اس کی کوئی لوجیکل اور انٹلیکچوئل ایکسپلینیشن نظر نہیں آتی تھی. اسلام کے احکام اگرچہ کسی عقلی توجیہ کے محتاج نہیں ہیں, مگر عقلی توجیہ اگر مل جائے تو بات سمجھانے میں آسانی ہو جاتی ہے. لہذا آج آڈیو اور ویڈیو کے ایجاد نے بات آسان کر دی. جس طرح سی ڈی اور ڈی وی ڈی کو مشین میں ڈالا جائے تو وہ کسی کی بات بھی سناتی ہے اور اس کی شکل بھی دکھاتی ہے, اسی طرح قیامت کے دن ہمارے ہاتھ پاؤں باتیں کریں گے اور قدرت کے یہ کیمرے ہماری شکلیں دکھائیں گے. محترم خواتین و حضرات, آج جو کچھ ہم چھپ کر کرتے ہیں, قیامت کے دن یہ سب کچھ ہمارے نامہ اعمال کی صورت میں پہلے لکھا ہوا پیش کیا جائے گا, پھر ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے, اور آخر میں سب کے سامنے ڈی وی ڈی چلا دی جائے گی جس کو ہمارے ماں باپ, ہمارے استاد اور شاگرد, ہمارے شہر والے, ہمارے دوست اور دشمن سب دیکھیں گے. مکرم سامعین, آج تو صرف وکی لیکس نے لوگوں کو شرمندہ کر دیا ہے, قیامت کے دن جب فیکٹس ریلیز ہوں گی تو پھر کیا عالم ہوگا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ ایک انصاری نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مومنوں میں سب سے افضل کون ہے, تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مومنوں میں سب سے افضل وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں.
پھر اس انصاری نے پوچھا کہ مومنوں میں سب سے زیادہ عقل مند دانا اور وائز کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو موت کو سب سے زیادہ یاد کرتا ہے. اس حدیث کا یہ مطلب نہیں کہ انسان تسبیح اٹھائے اور روزانہ یا موت کا ورد شروع کر دے، بلکہ مطلب یہ ہے کہ ہر قدم اٹھانے سے پہلے انسان یاد رکھے کہ جو کام وہ کرنے لگا ہے قیامت کے دن جب یہ کام سب لوگوں کے سامنے ظاہر کر دیا جائے گا تو کیا یہ کام اس کے لیے مصیبت تو نہیں بن جائے گا؟ محترم خواتین و حضرات، اس دن سے ڈرو جس دن صرف وکی لیکس نہیں بلکہ فیکٹس ریلیز کی جائیں گی. لہٰذا آج کوئی ایسا کام نہ کرو جو کل ہمارے لیے پریشانی کا باعث بنے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.